بسم الله الرحمن الرحيم ویور سہارا آرٹ گیلری صادق آباد میں ایک بار پھر آپ کو ویلکم کہتے ہیں ویورز سہارا آرٹ گیلری میں آج اسلامی فن خطاطی کا ایک اور شاہکار آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے یہ شاہکار خط ثلث میں بنایا گیا اور اس میں درود شریف لکھنے کی کوشش کی گئی ہے درود شریف کو اکریلی کلرز میں انتہائی دلکش انداز میں لکھنے کی یہ ایک کوشش ہے سب سے پہلے اس پینٹنگ کے بیک گراؤنڈ میں وائٹ اور بلیک کلرز کا کمبینیشن دکھایا ہے بیک گراؤنڈ میں وائٹ اور بلیک کلرز میں مختلف مرکبات لائٹ اور ڈارک کلر میں دکھائے ہیں جو کہ خط ثلث میں بنائی گئی اس پینٹنگ کی خوبصورتی کو بڑھاتے ہیں ویورز خط ثلث کو لکھنے کے لیے مختلف سائز کے برشز کا استعمال کیا گیا ہے تاکہ اس خط کو اپ اینڈ ڈاؤن دکھانے کے لیے ایک دلکش انداز اپنایا جا سکے ویورز درود شریف کو خط ثلث میں مختلف لائٹ اور ڈارک کلرز کا ایک کمبینیشن جس میں اورنج یلو گرین اور وائٹ کلر کو مختلف شیڈز میں استعمال کر کے انتہائی خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے تاکہ سیکھنے والوں کو بہترین پینٹنگ میسر ہو اور رہنمائی بھی حاصل ہو اور اسلامی فن خطاطی کے شاہکاروں میں سہارا آرٹ گیلری کے میں ایک اور اضافہ بھی کیا گیا ہے جس میں سیکھنے اور سکھانے کی مختلف انداز اور مختلف کلاسز کا اہتمام بھی ہے ہماری اس ویڈیو کو آگے فارورڈ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے شکریہ